نخواهی بس تو تیرے روباری ہوں بس تو تیرے وطن حشر میں کس کو دیکھو میں جا کر وطن حضرت وطن رحمت اللہ علیہ حیدرآباد کے شاعر ہیں وہ کہتے ہیں صوفی میں نشر وہ کہتے ہیں وطن حشر میں کس کو دیکھو میں جا کر میرا یار ہر طرف روبرو ہے یار ہی کی تجلیاں ہیں یار ارے وہ کوہ طور کو محروم نہ کرے علماء نے مصطفیٰ کو کب محروم کرے گا یہاں بھی ہلکی سی کرنیں پڑتی ہے یار اسی لیے ہمیں مصطفیٰ مسلمان جانا جاتا ہے لوگ ہمیں متقی مانتے ہیں اسی لیے ہمارے اندر ہمارا شعار نمازیں ہیں روزے ہیں زکات ہے ہمارے اندر یہ مصطفیٰ ہی کی اداؤں کا نام ہے کہ باہر بیٹھ اللہ کہتا ہے حضرت غیب شاہ ولی انہوں نے اپنے آپ میں دیکھا تو ظاہر باطن مصطفیٰ کا نہیں ہے تو انہوں نے کہا کہ میرا نام غیب رکھ دے میں کہا ہوں مجھے کیا دیکھتے ہو مجھ میں دیکھو مجھے کیا دیکھتے ہو مجھ میں دیکھو کوئی مجھ میں نہیں ہے میں نہیں ہوں بڑے شام سے اپنے اندر کی دہلیز میں کھڑکی میں جھانکا تو دیکھا کہ نور مصطفیٰ کے سوا کچھ بھی نظارہ ایک جان ہے تو وہ بھی انہیں کی ہدی ہوئی ایک جان ہے تو وہ بھی انہیں کی ہدی ہوئی غوثی میں اپنے یار پہ قربان کیا کہوں دل مصطفیٰ کیا تھا جان مصطفیٰ کیا تھا آنکھیں مصطفیٰ کیا تھا کان مصطفیٰ کیا تھا لب و دندان مصطفیٰ کیا تھا ہمارے اخلاق مصطفیٰ کیا تھا ہمارا کردار مصطفیٰ کیا تھا ہماری زمین مصطفیٰ کیا تھا ہمارا چاند مصطفیٰ کیا تھا ہمارا سورج مصطفیٰ کیا تھا ہمارے تمام دوست احباب مصطفیٰ کیا تھا میری بیوی مصطفیٰ کیا تھا یا تائے مصطفیٰ ہے اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے تو اب غیب شاہ ولی نے دیکھا کہ اندر باہر آزی بازی جنوب میں شمال میں لارے مغرب و مشرق میں جلوہ مصطفیٰ کے سوا کچھ بھی نہیں تو مجھے کیوں نہ اندر مجھے غیب پہ ڈال دو میں غیب شاہ ولی ہوں میں غیب کی شاہی رکھتا ہوں حضوری میں تو حضور ہے یاد نبی کا گلشن یاد نبی کا گلشن مہکا یاد نبی کا مہکا مہکا لگتا ہے یاد نبی کا گلشن مہکا مہکا لگتا یاد نبی کا گلشن مہکا مہکا لگتا ہے محفل میں موجود ہے آقا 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 محفل میں محفل میں موجود ہے آقا ایسا لگتا محفل میں یاد نبی کا گلشن مہکا مہکا لگتا ہے یاد نبی کا گلشن مہکا مہکا لگتا ہے محفل میں موجود ہے آقا ایسا لگتا ہے تکبیر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد تکبیر اللہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم غیب شاہ ولی نے
مصطفیٰ موجود ہے، کان میں کان کی سنوائی بن کر مصطفیٰ موجود ہے، جھانپ کے دیکھا، غور سے دیکھا، کتابوں کا مطالعہ کر کے دیکھا، بڑوں سے پوچھ کے دیکھا، چھوٹوں سے سن کے دیکھا، اپنوں کی انجمن میں بیٹھ کے دیکھا، ہر جگہ یہی بات ہوئی کہ میرے مصطفیٰ کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، دن و رات مصطفیٰ کے نور سے ہے، شب و روز مصطفیٰ کے نور سے ہے، شجر حجر مصطفیٰ کے